चाओ वेल बनोती सोल मियो कनाल यूट्यूब सामने और व्लॉग। तो जी गाइस, आज जिस जगह में मैं आया हूँ ना, ये कलियारी की वो फर्स्ट लोकेशन है जिसको मैं देखकर इतना ज़्यादा खुश हुआ था कि कितनी खूबसूरत इमारत है। तो चलो अभी आपको ये इमारत दिखाता हूँ। अभी टूरिस्ट बहुत ज़्यादा कम है क्योंकि अभी सर्दियों का मौसम है, तो टूरिस्ट गर्मियों में आते हैं। इसके बिल्कुल सामने आप देख सकते हो समुंदर है। समुंदर के बिल्कुल सामने भाईजान ये आलीशान सा चर्च है एक। तो ये देखो पहाड़ी को काट के किस तरह से बनाया गया। तो अभी इसके ऊपर चलते हैं और बहुत ही अमेजिंग जगह है यार, देखने लायक है। तो जी दोस्तों, आज मैं आपको इटली के एक खूबसूरत जजीरे सरदिनिया के शहर कग्लियारी में एक ऐसी जगह लेकर आया हूँ जहाँ समुंदर की लहरें एक कदीम कहानी सुनाती हैं। ये जो आप आलीशान इमारत देख रहे हैं, ये बासिका दी नोस्त्रा दी बुरोनिया यहाँ की हवाओं में एक अजीब सा सुकून है। और आज मैं आपको यहाँ की वो दास्तान सुनाऊंगा जो सदियों से यहाँ के लोगों के दिलों में ज़िंदा है। तो अभी आपको बताता हूँ कि इस जगह की बुनियाद आज से तकरीबन 700 साल पहले रवायत के मुताबिक 1324 में अरगोन के शहज़ादे स्पेन से उनने रखी थी। इस पहाड़ी पर एक छोटा सा किला नुमा चर्च बना था। इस वक्त यहाँ जंग का समा था और शहज़ादे ने मन्नत मानी कि अगर वो कामयाब होता है तो वो यहाँ एक इबादत गाह तमीर करवाएगा, इससे भी बड़ी, जो सरदिनिया जजीरे पर ऐसी कभी भी ना बनी हो, ना किसी के ख्वाबों ख्यालों में हो। ये चर्च कातलान गोथक तर्ज तमीर का एक खूबसूरत नमूना है। ये एक इनका रिलीजन है ईसाइयत में। ये उनके जैसे हमारा सुन्नी शिया होते हैं, इनके भी ईसाइयों में भी यही है एक, जो आज भी अपनी मजबूत दीवारों के साथ खड़ा है, गोया वक्त की हर सख्ती को झेलने के लिए तैयार हो। अब बातें हैं एक ऐसी कहानी की तरफ जो यहाँ के बच्चे बच्चे की ज़ुबान पर है। कहा जाता है कि 25 मार्च 1370 की एक तूफ़ानी रात स्पेन से आने वाला एक जहाज़ समुंदर की बेरहम लहरों में फंस गया। मलाओं ने जहाज़ को डूबने से बचाने के लिए भारी सामान समुंदर में फेंकना शुरू कर दिया। मुकामी रवायत के मुताबिक जैसे ही एक बड़ा और भारी लकड़ी का संदूक पानी में गिराया तो समुंदर अचानक पुरसुकून सा हो गया। वो संदूक तैरता हुआ इसी पहाड़ी के दामन में आ गया, जो मैंने आपको वीडियो के शुरुआत से वो दिखाया ना, एक खाई गहरी जगह, ठीक है। तो इस जगह पर आकर लगा। तो यहाँ के लोग कहते हैं कि शहर के ताकतवर लोग भी इसको हिलाने में उठाने में नाकाम रहे, पर जब एक मासूम बच्चे के रोने की आवाज़ बॉक्स के अंदर से आई तो इनके जो रहबरों को बुलाया गया, जिनको पाप कहते हैं, जो इनके अकीदतमंद, जो इनके गिरजे गाह की हिफाजत करते हैं, और इनके पादरी जिनको हम कहते हैं, उनको बुलाया गया। तो उन्होंने इससे आसानी से उठा लिया। जब संदूक खोला गया तो अंदर से भी बीबी मरियम का एक खूबसूरत लकड़ी का मुजस्मा निकला। ये इनकी रवायत के मुताबिक है। ये मैं आपको अपनी तरफ से नहीं सुना रहा कि मुझको ये कुछ सुनाने का शौक़ नहीं। तो अल्हम्दुलिल्लाह मैं मुसलमान हूँ, तो मैं इनकी रवायत के मुताबिक आपको इस चर्च की कहानी सुना रहा हूँ। जो आप ये चर्च देख रहे हो ना, इतना आलीशान, इनके जो इधर लोग रहते हैं उनकी कहानी है।
ان کی میں آپ کو بات، ان کا کہنا ہے کہ بی بی مریم تھی، ان کے ہاتھ میں ایک بچہ تھا، تو یہ ایسی بات ہے۔ اور ابھی بھی جو قلعہ تو آج بند تھا، تو ابھی بھی وہ اس کے اندر پڑا ہے۔ اگر کبھی یہ اوپن ہوا، پھر میرا ادھر جانا ہوا، تو میں آپ لوگوں کو ضرور اندر لے کر جاؤں گا۔ یہ آپ اوپر جو تصویر بنی ہے، مورتی بنی ہے، یہ بھی اسی چیز کی ہے جو آپ کو میں نے ابھی ویڈیو میں بتایا ہے۔ نام برونیا پڑا، برونیا جس کا مطلب اچھی ہوئی ہے۔ مقامی لوگ کہتے ہیں کہ اس مجسمے کے آنے سے نہ صرف سمندری طوفان تھم گیا، بلکہ علاقے کے زہریلی ہوا، ملیریا بھی ختم ہو گیا۔ آج یہ جگہ نہ صرف سردینیا کا سب سے اہم مذہبی مقام ہے، بلکہ دنیا بھر کے ملاحوں کے لیے امید کی ایک کرن ہے جو عیسائیت سے تعلق رکھتے ہیں۔ یہاں آ کر آپ کو محسوس ہوتا ہے کہ چاہے زندگی میں کتنا ہی بڑا طوفان کیوں نہ ہو، امید کی شمع کبھی نہیں بجھتی۔ اور ادھر سے کھڑے ہو کر ایسے لگتا ہے جیسے آپ ابھی ایک قلعے کے اندر کھڑے ہوئے ہو۔ تو ابھی ٹورسٹ بہت زیادہ تو نہیں دیکھنے کو ملے آج ادھر، تو یہ پہلی وہ لوکیشن ہے جس کو میں نے ادھر دیکھا تھا، اور مجھے کو اچھا لگا کہ میں ادھر جاؤں گا۔ جب آئی فون لے لوں گا تو میں پھر اس کا ولاگ بناؤں گا، تاکہ 4K پر آپ لوگوں کو ایک اچھا امیج، فل کوالٹی، فل ڈیٹیل کے ساتھ آپ کو دکھا سکوں۔ یہ دیکھ لو ابھی تھوڑا موبائل شیک کرتا ہے تو مزہ نہیں آتا ویڈیوز دیکھنے کا، تو بس آپ لوگ اس طرح ہی اپنا پیار دکھاتے رہو، سپورٹ کرتے رہو، تو انشاءاللہ آئی فون بھی ضرور لے لیں گے۔ تو یہ جو سائے سے تعلق رکھتے ہیں، جو اس حادثے میں کشتی سامنے جو آپ سمندر اس وقت دیکھ رہے ہیں، اس سے جو بھی ملا آدمی تھے وہ بچ کر جو آ گئے نا، تو بھائی انہوں نے آ کر ادھر عبادت کی، اور ہر سال ہر گرمیوں میں وہ اس جگہ میں آتے ہیں۔ گرمیوں میں ادھر بہت زیادہ رش ہوتا ہے، بہت زیادہ۔ ادھر تو گرمیاں جب آتی ہیں نا، آپ نے اگر میرے پہلے گرمی کے ولاگز دیکھے ہیں تو اس وقت اتنے شپ آتے ہیں، ایک ٹائم میں 3 شپ آتے ہیں ادھر۔ تو ادھر پولیس بھی کافی زیادہ ہوتی ہے اور بہت زیادہ تعداد ہوتی ہے۔ یہ سردینیا جزیرے کا سب سے جو مشہور ہے نا مقام، جس کو ٹورسٹ دور دور سے، خاص طور سے اسپین سے لوگ دیکھنے آتے ہیں، کیونکہ جس کو اس نے بنوایا تھا وہ بادشاہ اسپین کا تھا، اور جو آدمی اس بیڑے میں ڈوبتے ڈوبتے بال بچے تھے وہ بھی اسپین کے تھے۔ تو اس لحاظ سے اسپین اور کافی یورپین کنٹری کے لوگ اس کو دیکھنے آتے ہیں، کہ جب بادشاہ نے منت مانی کہ میں جنگ جیت جاؤں تو ایک چھوٹے سا جو چرچ ہے ادھر، تو میں اس کو ایک بڑا عالی شان چرچ بناؤں گا۔ یہ جو آپ پہاڑی کے اوپر دیکھ رہے ہو، تو اس کے دونوں طرف سے رستہ ہے، اور اس کے نیچے سے بھائی سمندر کا جو پانی ہے نا، جب پانی سمندر کافی اپنی اصل حالت میں آتا ہے تو پانی ادھر آ جاتا ہے۔ آپ نے سٹارٹنگ میں دیکھا ہوگا کہ ابھی جو یہ آدمی سیڑھی اوپر آ رہا ہے، اس کے دونوں طرف ایک کھائی بنی ہوئی ہے، تو جو بکسا ہے نا جس کے اندر کہتے ہیں کہ ان کی روایت کے مطابق، عقیدت کے مطابق کہ اماں مریم تھیں، تو ان کا کہنا ہے کہ وہ اس جگہ پر آ کر لگا تھا۔ تو اس لیے اس مذہب کے مطابق اس چرچ کی بہت زیادہ اہمیت ہے، اور ان لوگوں نے بہت ہی خوبصورتی اس کو بنایا ہے۔ آپ دیکھ سکتے ہو ادھر سے کتنا عالی شان لگ رہا ہے۔ یار سوری، یہ موبائل نا بہت مجھے نہیں مزہ آتا اس میں نا ولاگ بنانے کا، لیکن پھر بھی کیا کروں، ابھی آئی فون نہیں ہے تو پھر ولاگ نہ بناؤں تو پھر بھی سکون نہیں آتا۔ اور یہ دیکھو شراب کی بوتلیں پورے کارٹن پڑے ہیں ادھر، شراب بہت زیادہ پیتے ہیں۔ ہمارے مذہب میں تو حرام ہے، لیکن یہ ایک خاص قسم کی شراب ہوتی ہے، پتہ نہیں وائن کی، گور کی، کس برانڈ کی شراب ہوتی ہے، اس کو مندر میں لے کر جاتے ہیں ثواب کی خاطر۔ تو اوکے، اگر آپ کو ولاگ اچھا لگا تو لائک سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔ ملیں گے آپ کو نیکسٹ ولاگ میں۔ اللہ حافظ۔